अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान को ये तीन आदतें बहुत जल्दी अमीर बना देती हैं। अब वो तीन आदतें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़े तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। हदीस पाक की रोशनी में आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। जाहिर सी बात है, हर शख्स का ये सपना होता है और ये ख्वाहिश होती है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हलाल रोज़ी अता फरमाए और हमें बहुत जल्दी अमीर और कबीर बना दे, ताकि हमारी परेशानियां, हमारी गुर्बत, हमारी गरीबी दूर हो जाए। ये हर शख्स की सोच और हर शख्स की ख्वाहिश और ये हर शख्स का सपना होता है। क्यों? इसलिए कि जो इंसान परेशानियां उठाता है तो उसे मालूम होता है कि तंगदस्तियां जो उठाता है उसी को पता चलता है कि पैसे की क्या कीमत होती है। तो आज मैं आपकी खिदमत में तीन ऐसी आदतें बताने के लिए जा रहा हूं। अगर आपने इन तीन आदतों को फॉलो कर लिया, अगर आपने इन तीन आदतों को अपना लिया, तो एक दिन वो आएगा कि आप भी अमीर व कबीर बन जाएंगे इंशाअल्लाह। सिर्फ ये तीन आदतें अपनानी होंगी आपको। और जो लोग ये तीन आदतें जिनकी हैं, तो वो आज देखिएगा बहुत ज्यादा अमीर व कबीर हैं, उनके पास बेशुमार दौलत है और उन्हें कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी नहीं है। और अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी अमीर बन जाएं, तो और अगर आपकी ये आदतें नहीं हैं, तो फिर आज से ही इन तीन आदतों को फॉलो करिएगा, आप भी एक दिन इंशाल्लाह अमीर हो जाएंगे। आइएगा, हदीस पाक की रोशनी में एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। वो तीन आदतें कौन सी हैं, एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। नंबर एक, सदका करना। सदका करने से इंसान बहुत जल्दी अमीर हो जाता है, बहुत जल्दी मालदार हो जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की राह में 1 रुपया सदका करता है, तो अल्लाह पाक उसे 1 के बदले में 70 अता फरमाता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, अल्लाह के रसूल का फरमान है। सब कुछ इधर उधर हो सकता है, लेकिन आपके और मेरे नबी का फरमान बदल नहीं सकता। यकीन कामिल होना चाहिए, फिर उसके बाद अमल होना चाहिए। इंशाअल्लाह रिजल्ट आप उसका आपके सामने होगा। तो सदका करने से माल में ज्यादती होती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो शख्स सदका करते हैं उससे माल में ज्यादती होती है और अल्लाह तबारक व तआला राजी होता है, अल्लाह की खुशनुदी हासिल होती है। जब बात सदके की आ गई, अब आप यहाँ पर ये कहेंगे कि हजरत मौलाना साहब, हम तो खुद ही गरीब हैं, हम तो खुद ही परेशान हैं और मजबूर हैं, हम सदका कैसे कर सकते हैं? तो देखिएगा, सदका कई तरह का होता है। ये कोई जरूरी नहीं है कि आप जो हजारों रुपए का, लाखों रुपए का, या मान लीजिएगा 100-50 रुपए का, 5-10 रुपए का ही सदका करें। अगर आपको पैसे देने की भी हैसियत नहीं है, आपके पास कुछ नहीं है, अगर एक वक्त या 2 वक्त आप खाना खा रहे हैं ना, तो उसी में से आप गेहूं या चावल जो भी आपने पकाया है अपने खाने के लिए, तो उसी में से कुछ दाने आप लें और सदके की नियत करके परिंदों को खिला दें। ये भी अल्लाह की बारगाह में सदका होगा। जो पानी आप पी रहे हैं ना, वो पानी आप छत पर परिंदों के लिए रख दें, ये भी एक सदका होगा। रास्ते में आप जाएंगे, किसी को मुस्कुरा करके आपने सलाम कर लिया, तो सदके का सवाब मिलेगा। आपके पास पैसा बिल्कुल भी नहीं है, आप गरीब हैं और आप चाहते हैं कि हम सदका दें, तो जो आप खा रहे हैं उसी में से बचा के थोड़ा सा आप सदका कर दें, जानवरों को खिला दें, परिंदों को खिला दें। इस तरीके से आप रोजाना सदका करेंगे और आपको सदका करने का सवाब मिलेगा। जब बात सदके की आ गई, तो मैं 10 फायदे सदके के आपकी खिदमत में रख रहा हूं। और उसके बाद में, ये पहली आदत हो गई सदका करने की जो मैंने आपको बताई है। उसके बाद में 2 आदतें कौन सी हैं वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। पहले 10 फायदे सदका करने के आपकी खिदमत में रख रहा हूं। नंबर 1, सदका करने से आफतें और मुसीबतें ये टल जाती हैं। अगर आपने अल्लाह की बारगाह में कुछ भी सदका कर दिया, गेहूं के 2 दाने ही अगर सदका कर दिए, परिंदों को खिला दिए, तो आपके ऊपर अगर कोई मुसीबत का पहाड़ आने वाला है, कोई बला, कोई मुसीबत, कोई परेशानी आने वाली है, तो ये सदका करने से परेशानी दूर हो जाएगी, परेशानी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। नंबर 2, सदका इज्जत और नामूस की हिफाजत करता है, आपकी इज्जत की हिफाजत करता है। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है, हर किस्म की बीमारियों का शाफी इलाज है। आपके घर में कोई बरसों से बीमार है, या आप खुद बीमार हैं और बीमारी जाने का नाम नहीं ले रही है, आपने जगह जगह डॉक्टरों को दिखाया और जगह जगह डॉक्टरों ने कहा कि भी रिपोर्टें सब नॉर्मल हैं, तो कसम खुदा की आप सदका करना शुरू कर दें। एक दिन वो आएगा ना
کہ وہ بیماری کہاں چلی گئی پتہ ہی نہیں چلے گا۔ تو صدقہ بیماریوں کے لیے شفا ہے، بلاؤں کو دور کرتا ہے اور مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ اور نمبر 4، چوتھا فائدہ یہ ہے کہ مال میں زیادتی اور برکت کا سبب بنتا ہے۔ جو آپ صدقہ کر رہے ہیں نا، اس سے مال میں زیادتی ہوگی اور برکت کا سبب بنے گا۔ نمبر 5، فرشتے مال میں برکت کے لیے روزانہ دعا کرتے ہیں۔ اگر آپ نے کوئی بھی چیز صدقہ کر دی، اگر گیہوں کے 2 دانے ہی آپ نے صدقہ کر دیے، تو پھر فرشتے آپ کے لیے دن و رات آپ کے لیے دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ اللہ اس نے دیکھو صدقہ کیا ہے، اے اللہ، اے پروردگار، اس نے صدقہ کیا ہے، مولا تو اس کے مال میں برکت عطا فرما، تو اسے امیر بنا دے، تو اسے دولت مند بنا دے، تو اس کی مصیبتوں کو دور فرما دے، اس کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ یہ کون دعا کریں گے؟ اللہ کے رحمت کے فرشتے اس بندے کے لیے دعا کرتے ہیں جو صدقہ کرتا ہے۔ نمبر 6، چھٹے نمبر پر آتا ہے صدقہ کرنے سے دل کی جو سختی ہوتی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے، دل کی سختی کو دور کر دیتا ہے۔ نمبر 7، صدقہ اللہ رب العزت کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، یعنی غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ نمبر 8، 8ویں نمبر پر آتا ہے کہ بری موت سے حفاظت۔ آپ نے دیکھا ہوا کوئی جل کے، کسی نے اپنی جسم میں آگ لگا لی، جل کے مر گیا، کوئی ٹرین کے نیچے کٹ کے آ کے مر گیا، اور کسی نے چھت پہ سے کود کے اپنی جان دے دی، کوئی ندی میں کود کے مر گیا۔ یہ سب بری موتیں ہوتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بری موت سے حفاظت فرماتا ہے۔ نمبر 9، عذاب قبر اور جہنم کے عذاب سے بچاتا ہے۔ قبر میں جب آپ صدقہ کرتے ہیں، قبر میں جائیں گے تو جہنم کے عذاب اور قبر کے عذاب سے بھی یہ صدقہ بچائے گا۔ نمبر 10، قیامت کی آگ برساتی ہوئی گرمی سے بھی آپ کی حفاظت فرمائے گا، اور جب قیامت کے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اور آپ گرمی میں جھلس رہے ہوں گے تو یہ صدقہ آپ کے سر کے اوپر اس طریقے سے سایہ بن کر کے رہے گا، میدان قیامت میں آپ کو گرمی کا احساس پھر نہیں ہوگا۔ تو یہ صدقہ کرنے کے 10 فائدے تھے۔ تو پہلی عادت کیا ہے؟ صدقہ کرنا۔ جس نے یہ صدقہ کرنے کی عادت بنا لی تو وہ بہت جلدی امیر بن جائے گا۔ نمبر 2، دوسری عادت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماں باپ کی خدمت کرنے والا، ماں باپ کی فرما برداری کرنے والا اور 5 وقت کی نماز پڑھ کے اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنے والے کہ رزق میں خوب برکتیں ہوتی ہیں، اتنی برکتیں ہوتی ہیں کہ وہ بہت جلدی امیر بن جاتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ جب بھی تم نماز پڑھو تو اپنے ماں باپ کے لیے دعا ضرور مانگو۔ جب تم اپنے ماں باپ کی عمر میں برکت کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے جب دعا کرو گے تو اللہ پاک تمہارے رزق میں برکتیں عطا فرمائے گا، اور ماں باپ جب تمہارے لیے دعا کریں گے اللہ پاک ان کی دعا کو قبول فرمائے گا، اور تم یہ سمجھو کہ بہت جلدی امیر و کبیر بن جاؤ گے۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عشاء کی نماز کے بعد یا مغرب کی نماز کے بعد 1 مرتبہ سورہ واقعہ کی جو شخص بھی تلاوت کرے گا وہ بہت جلدی امیر بن جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا سورہ واقعہ، یہ 27ویں پارے میں ہے، سورہ رحمان کے بعد میں ہے، اور آقا فرماتے ہیں کہ سورہ واقعہ کا جو دوسرا نام ہے وہ سورہ غنا ہے، اور غنا کا مطلب ہوتا ہے مالدار بنا دینے والی سورت۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص رات کو مغرب یا عشاء کے بعد میں 1 مرتبہ، صرف 1 بار روزانہ سورہ واقعہ کو پڑھ لے گا تو اس کے گھر سے فاقہ، غریبی، غربت، فقیری سب انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ تو اگر آپ امیر بننا چاہتے ہیں تو ان 3 عادتوں کو ضرور فالو کریں۔ نمبر 1، صدقہ دیا کریں۔ نمبر 2، ماں باپ کی خدمت کیا کریں۔ نمبر 3، رات کو سورہ یہ واقعہ کی تلاوت کیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی لائف ہی چینج ہو جائے گی، آپ کی زندگی ہی بدل جائے گی۔ جس محلے میں، جس شہر میں، جس گاؤں میں آپ رہ رہے ہیں نا، آپ یہ 3 عادتیں اپنا لیں، انشاءاللہ محلے والے دیکھ کر آپ کو حیران رہ جائیں گے، شہر کے لوگ آپ کو دیکھ کر کے حیرت میں پڑ جائیں گے، اور آپ کی بستی کے لوگ آپ کو دیکھ کر کے حیرت میں پڑ جائیں گے کہ یار پہلے تو یہ بہت زیادہ غریب تھا، پہلے تو یہ بہت زیادہ پریشان رہتا تھا، اچانک اس کے پاس اتنی دولت کہاں سے آ گئی، اچانک اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا، یہ اتنا دولت مند کہاں سے ہو گیا۔ لیکن وہ کہتے نہیں ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو دیتا ہے نا تو پھر اتنا نوازتا ہے کہ پھر سارے لوگ دیکھ کر کے حیرت میں پڑ جاتے ہیں۔ تو اگر آپ امیر بننا چاہتے ہیں تو صدقہ کریں، اگر آپ دولت مند بننا چاہتے ہیں تو ماں باپ کی خدمت کریں، اگر آپ امیر و کبیر بننا چاہتے ہیں تو پھر رات کو سورہ واقعہ کی روزانہ تلاوت کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔